بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ڈیئر ویورز، خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیوریٹ چینل میں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں۔ آج ہم آپ کو خواب میں کنگھی دیکھنے کی تعبیر بتائیں گے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں شانہ یعنی کہ کنگھی ایسا شخص ہے جس کی حسب اور نسب نہیں ہے اور اس کے دین میں نفاق ہے۔ اگر خواب میں دیکھے کہ سر اور داڑھی کو شانہ کرتا ہے، دلیل ہے کہ غموں سے نجات پائے گا اور قرض سے سرخرو ہوگا اور مراد کو پہنچے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر دیکھے کہ داڑھی کو کنگھی کرتا ہے اور کوئی بال باہر نکلتا ہے تو دلیل ہے کہ اپنے مال کی زکوٰۃ نکالے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ شانہ خواب میں موافق دوست کار خیر میں ہے اور بالوں کو شانہ کرنا مراد کو پانا ہے، اور کنگھی بنانے والا ایسا شخص ہے جو اس کے دل سے غم و اندواہ کو دور کرتا ہے اور قرض اتارتا ہے۔ اور بعض اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ خوبصورت لوگ ہیں جن کے دیدار سے آنکھیں روشن ہوتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم۔